اللہ ताला की इबादत को सरअंजाम देना, नमाज़ पढ़ना, रोज़े रखना, ज़िक्र अस्कार करना, तस्बीहात पढ़ना और अल्लाह की राह में सदका देना और बाकी तमाम नेक अमाल बचा लाना, ये अल्लाह ताला से कुर्ब हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया है। और इबादत 100% हर इंसान का ज़ाती मामला है। अगर कोई इंसान ये समझे कि वो दिखावे के लिए इबादत कर रहा है तो उसका जो अजर है वो ज़ाया हो जाता है। लेकिन इसके साथ साथ ही कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसान में मोटिवेशन पैदा करती हैं। यानी कि अगर हम ऐसे लोगों की सोहबत में बैठेंगे या अगर हम ऐसी तालीमात लेंगे, हम ऐसे दर्स वग़ैरह सुनेंगे, बयानात सुनेंगे, तो उससे हमारी ये जो इबादत करने की आदत है, उसमें बेहतरी आएगी। तो आज के व्लॉग में भी मैं आपको यही बताने जा रही हूँ कि इबादत के लिए वक़्त निकालिए और इबादत को किसी सूरत में तर्क ना करें। अस्सलामु अलैकुम मेरी प्यारी बहनों और यूट्यूब फैमिली। इस वक्त व्लॉग में स्टार्ट कर रही हूँ। सुबह का टाइम है और सुबह आते साथ ही किचन में पहला काम ये होता है कि बच्चों के लिए दूध बॉईल करना। दूध गर्म करने के बाद उसकी जो बालाई होती है ना, उसको उतार के तो रख देती हूँ मैं। उसको किसी ना छान लिया जाता है। उससे ये फ़ायदा होता है कि जो दूध है वो अलग हो जाता है, बालाई अलग हो जाती है। तो सुबह सवेरे जब दूध को मैं फ्रिज से निकालती हूँ तो पहला काम यही होता है कि उसके ऊपर जो बालाई होती है उसको छान के अलग कर लिया और फिर उसको अलग किसी बर्तन में रख के साथ साथ फ्रीज़ करता गया। इस तरह नॉर्मली महीने में अच्छी खासी ये बन जाती है मलाई और फिर बाद में इसको इसमें से देसी घी निकाल लिया जाता है। अच्छा, ये जो दूध वाले बर्तन होते हैं ना, इनके ऊपर भी क्योंकि ये बलाई वगैरह लगी होती है, चिकनाई होती है, तो मेरा इनको वॉश करने का तरीका ये है कि मैं दूध निकालने के बाद इसमें थोड़ा-सा पानी डाल के उसको अगेन चूल्हे पे रख देती हूँ। ये पानी गर्म हो जाता है और बलाई भी पिघल जाती है। फिर उसको हाथ से पहले अच्छी तरह से साफ़ कर लिया और उसके बाद इसको साबुन से वॉश कर लिया। अभी देखें बिल्कुल साफ़-सुथरी हो गई है। अब अगेन जब दूध बॉयल करना होगा तो इसके अंदर किसी किस्म की कोई चिकनाई जो है वो मौजूद नहीं होगी। अच्छा, आज मैं जो टॉपिक पे बात करने जा रही थी वो स्पेशली उन मदर्स के लिए है जो जिनके बच्चे छोटे हैं या जिनके ज़िम्मे घर में बहुत ज़्यादा काम होते हैं। तो हम लोग नमाज़ वगैरह तो अल्हम्दुलिल्लाह सब पढ़ते हैं क्योंकि मुसलमान हैं और हमें पता है कि नमाज़ जो है उसका सबसे ज़्यादा हुक्म है और यही हमारी बख्शिश का ज़रिया भी है। लेकिन होता क्या है कि घर के कामों में ना हम बहुत ज़्यादा थक जाते हैं और उसकी वजह से अक्सर हमारी नमाज़ डिले हो जाती है या कपड़े हमारे साफ़ नहीं होते, जैसे कि सफाई की, क्लीनिंग की, वॉशरूम धोए, बच्चों को वॉश करवाया। तो इससे क्या होता है कि ना कपड़े साफ़ नहीं होते, नमाज में ताख़ीर हो जाती है और कभी-कभी कामों की इतनी उलझन होती है कि नमाज रह ही जाती है। अच्छा, तो मेरे ज़हन में ना 1-2 पॉइंट्स ऐसे हैं जो मैं चाह रही थी कि मैं आपके साथ भी डिस्कस करूँ। नंबर 1 तो ये है कि अगर आपके पास वसाइल हैं, अवेलेबिलिटी है, तो घर में किसी हेल्पर का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ख़ास तौर पर सफाई के लिए, क्योंकि सफाई के कामों में आमतौर पर यही होता है कि कपड़ों के ख़राब होने का भी ज़्यादा होता है और फिर टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है और फिर अव्वल वक़्त में नमाज़ पढ़ना तो अक्सर ही मिस हो जाता है। तो ये होगा कि अगर आपके घर में कोई हेल्पर मौजूद होगा ना, तो चाहे वो सिर्फ़ सफाई ही कर जाए आपके घर की, तो उससे बहुत ज़्यादा आपको सहूलत हो जाएगी। इसमें ना मैं आपको एक छोटा-सा वाक़या कोट करती हूँ कि मेरी एक दोस्त थी, बहुत ही ज़्यादा बहुत अच्छी, बहुत प्यारी मेरी दोस्त। उनके ना माशाल्लाह बहुत ज़्यादा इबादतगुज़ार भी हैं वो। नमाज़ पढ़ना, रोज़े रखना, अज़कार करना, तस्बीहात का बहुत ही ज़्यादा उन्होंने एहतमाम किया होता था। तस्बीह बहुत ही रेगुलर पढ़ती थीं और कभी मतलब उन्होंने छोड़ी नहीं थी और मुख्तलिफ़ किस्म के अज़कार जो है ना वो उनके रहते थे, ज़ुबान पे रहते थे। तो फिर क्या हुआ कि ना और घर में वो अफ़राद भी कम थे। तो उनके घर में ना सिर्फ़ 2 या 3 ही अफ़राद हैं। अच्छा, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको ना अल्लाह ताला ने बहुत ही ज़्यादा इस हवाले से फ़ुर्सत दी होती है कि उनके सिर में इतने काम भी नहीं होते, या शायद ये कि अपने हिस्से की जो है ना वो थकन और वो सब कुछ गुज़ार चुके होते हैं और उनकी प्रायोरिटी के मुताबिक उन्होंने अपनी लाइफ़ को सेट किया होता है। तो उनकी ज़िंदगी भी इसी तरह से ही थी कि उनके घर में 2 या 3 अफ़राद हैं और उन्होंने घर के काम के लिए ना एक हेल्पर रखी हुई है और बहुत ही ज़्यादा वो ना अपनी तवज्जो जो है वो इबादत पर रखती हैं। नमाज़, तहज्जुद, रोज़े और तस्बीहात और बहुत ही ज़्यादा इबादतगुज़ार हैं और हमें तो उनसे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन भी मिलती है। अच्छा, ये हुआ कि एक दफ़ा ना उनकी जो काम वाली थी ना वो काम छोड़ के चली गई। उसकी कोई मजबूरी बनी और उसने काम छोड़ दिया। अब बाजी परेशान रहती थी कि मैं नई जो है हेल्पर उसको कैसे अरेंज करूँ। तो हमने उनसे कहा कि देखिए, आपके घर में तो अफ़राद ही कोई नहीं है, आप सिर्फ़ 2 लोग हैं और अगर आप घर के काम खुद भी थोड़े बहुत मैनेज कर लें तो भई आप इस बात में ना टेंशन ना लें। तो उन्होंने इसका मुझे ये जवाब दिया, कहती हैं देखो बेटा कि अगर मैं कामवाली को 5000 जो मैं देती हूँ नहीं दूँगी तो उसका मुझे कोई ज़ाती फ़ायदा नहीं होगा। यानी कि अगर तो पहले 5000 उसकी तरफ एक तो आने कल जा रहा था, आराम अब से अगर खरीद। वही 5000 घर में होगा तो वो अगेन घर के किसी काम में लग जाएगा, जैसे ग्रॉसरी ले ली, कोई शॉपिंग कर ली इस तरह से। लेकिन उससे मेरी रूटीन पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाएगा। तो मुझे उनकी
بات سمجھ میں آ گئی کہ روٹین سے انکی یہی مراد تھی کہ بھئی ظاہر ہے اگر کام والی نہیں ہوگی تو پھر گھر کے کام ان کو کرنے پڑیں گے، تو جو وقت انہوں نے اپنی عبادت کے لیے الگ رکھا ہے، نکالا ہے اور جس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو عبادت میں مصروف رکھا ہے تو اس پہ ظاہر ہے خلل پڑے گا کہ پھر وہ اول وقت میں نماز پڑھنا اور تسبیحات وغیرہ پڑھنا وہ ان کی ڈسٹرب ہو جائیں گی۔ تو اس لیے نا مجھے ان کی یہ بات بہت زیادہ پسند آئی کہ دیکھیں اگر آپ کی پریورٹی یہ ہے کہ آپ نے عبادت کے لیے وقت نکالنا ہے تو پھر آپ نے اس کو مینیج کرنا بھی سیکھنا ہے کہ اگر آپ ہیلپر رکھ لیتے ہیں تو اس کا آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کے بہت سارے کام جو ہیں وہ آٹومیٹیکلی ہو جائیں گے اور آپ عبادت کے لیے وقت نکال سکتے ہیں۔ تو میرا یہ بات بتانے کا آپ کو مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے کہ انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کی کوشش کرے، اور یہ کوئی دکھاوے کی بات نہیں ہے، نہ ہی میں اس بات کو دکھاوے کے لیے بیان کر رہی ہوں، یہ صرف ایک موٹیویشن ہے کہ اچھے لوگوں کی گفتگو سننا اور اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھنا، اور انسان اصل میں نا اپنے مزاج کے لوگوں میں ہی اٹھتا بیٹھتا ہے، تو اسی وجہ سے وہ ان سے ویسے ہی جو ہے وہ نصیحت حاصل کرتا ہے۔ ساتھ میں دکھا رہی ہوں میں آپ کو اپنی شاپنگ، اب کیونکہ ونٹر ہے تو بس آپ کو پتہ ہے کہ شاپنگ جو ہے نا وہ نہ ختم ہونے کا ہی نام نہیں لیتی۔ بچوں کے لیے میں نے ڈریسز لیے تھے MSM سے، ماڈرن شاپنگ مال سے، بہت ہی مجھے یہ ریزنیبل مل گیا۔ چھوٹے بیٹے کا یہ میرا ڈریس تقریباً 1600 میں لیا ہے، اور ساتھ میں نے اپنا بھی ایک سوٹ لے لیا ہے۔ یہ کھدر ہے، لائٹ کھدر کی اسٹف ہے اور اس پہ ایمبرائڈری بھی ہوئی ہوئی ہے، اور ساتھ میں نا اس کی جو شال ہے وہ ہے یعنی کہ وہ کھدر میں نہیں ہے، دوسری اسٹف میں ہے۔ تو بس ساتھ ساتھ شاپنگ بھی ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہے، سیزن شروع ہو جائے تو بس پھر اس سیزن کی اپنی ضروریات ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ ونٹر میں اگر آپ نے باہر نکلنا ہے نا تو یہ جاگرز اسٹائل میں جو شوز ہیں نا یہ بہت آرام دہ ہوتے ہیں، جاب پہ جانے کے لیے بھی بہت ایزی ہیں، واشیبل ہیں اور لائٹ ویٹ ہیں اور بالکل کمفرٹیبل ہیں، اور اس طرح کے آج کل چلے ہوئے بھی بہت ہیں۔ مجھے عام طور پر شوز کا ڈارک کلر پسند آتا ہے، اس طرح کی جو یہ کینوس اسٹائل ہوتے ہیں نا اس میں عام طور پر لائٹ کلرز میں بھی مل جاتے ہیں، لیکن لائٹ کلرز کا یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ جلدی خراب ہو جاتے ہیں، یعنی ڈسٹ ان پہ پڑے تو وہ واضح ہوتی ہے۔ بچوں کے بھی شوز لے لیے تھے، ان کے بھی بہت ہی ریزنیبل مل گئے تھے، ساتھ میں ان کی نیو ساکس بھی، اور بچوں کی شاپنگ کر کے تو مجھے ویسے ہی بہت زیادہ دلی خوشی ہوتی ہے۔ تو اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گی کہ جو اذکار ہوتی ہیں نا وہ ہماری زندگی کو بہت زیادہ پرسکون بنا دیتی ہیں۔ میں آپ کو اپنا ذاتی تجربہ بتاتی ہوں کہ اکثر ہمارے گھر میں کوئی پریشانی آ جاتی ہے تو اس کے لیے مختلف ہمیں وظائف بھی بتائے جاتے ہیں، کتابوں میں ملتے ہیں، باقی بھی بہت زیادہ ہم نے سنے ہوتے ہیں، تو ان کو پڑھنے سے یقین کریں کہ ایک تو دل کا بوجھ جو ہے وہ ہلکا ہو جاتا ہے، اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ سے ایک امید لگ جاتی ہے۔ ویسے ہر امید کا مرکز خدا تعالیٰ کے ہی ساتھ ہے، لیکن جب ہم اپنی زبان سے اس کا ذکر کرتے ہیں نا تو پھر ہمیں تسلی ہو جاتی ہے کہ بس اب ہمارا معاملہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سپرد ہے اور وہی اس کو حل کرے گا۔ تو میں اس کے لیے عام طور پر ایسا کرتی ہوں کہ کچھ اذکار ایسے ہوتے ہیں جن کو چلتے پھرتے ہی پڑھنا چاہیے۔ کچھ تو چلیں یہ ہو گیا کہ ایک وظیفے کے طور پر کہ ان کی اتنی تعداد ہے، وہ پڑھنا ہم جیسی مدرس کے لیے تو بہت ہی مشکل ہے، ہم اتنا وقت ہی کہاں سے نکالیں کہ ہم بیٹھ کر جو ہے وہ استغفر اللہ یا باقی تسبیحات کو، اذکار کو پڑھ سکیں۔ لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو چلتے پھرتے پڑھتے رہنے سے بھی نا بہت زیادہ ذہنی سکون ملتا ہے، اور اس سے آپ کی جو بھی مشکل ہے وہ بھی آسان ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیں اگر آپ کے گھر میں کوئی بیمار ہے تو عام طور پر بیماروں کی شفا یابی کے لیے بھی نا اذکار وغیرہ بتائی جاتی ہے۔ تو ایک تو سب سے زیادہ یہ ذکر بتایا جاتا ہے کہ سورہ الحمد، یعنی اگر کوئی بیمار ہے تو اس کی شفا یابی کے لیے سورہ الحمد کو زیادہ سے زیادہ پڑھا جائے۔ زیادہ ذکر تو یہ ہے کہ 7 مرتبہ سورہ الحمد پڑھی جائے، لیکن اپنی تسلی کے لیے اگر آپ 7 سے زیادہ مرتبہ بھی پڑھیں گے تو انشاءاللہ جو مریض ہوگا وہ شفا یاب ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک بہت خوبصورت تسبیح ہے جو میں اکثر پڑھتی رہتی ہوں، قرآن پاک کی آیت ہے سلام قولا من رب الرحیم، یہ بھی بیماری سے شفا یابی کے لیے ہے۔ تو اگر والدین آپ کے بیمار ہیں یا بہن بھائی یا کوئی آپ کا بہت پیارا دوست بیمار ہے تو اس تسبیح کا بہت زیادہ ذکر کیا کریں، اس کا ورد کیا کریں، انشاءاللہ جو بھی بیمار ہوگا اس کو بیماری سے شفا مل جائے گی۔ تو رزق میں اضافے کے لیے تو بہت زیادہ استغفار کا پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے کہ جو شخص کثرت کے ساتھ استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ اور مختلف استغفار پڑھنے کے طریقے ہیں، کثرت کے ساتھ پڑھے گا تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو تو معاف کرے گا، اس سے ہی ساتھ میں اس کے لیے رزق کے دروازے بھی کھول دے گا۔ تو استغفر اللہ کو اپنی زندگی کا شعار بنائیے، دن رات اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے آپ کی زبان پر استغفار ضرور ہونا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ میں نے ایک اور بہت ہی خوبصورت استغفار کی تسبیح جو ہے وہ پڑھی تھی، تو میرا دل کیا کہ میں وہ بھی شیئر کروں، اور آج کل بھی میں نے اس کو اپنی ڈیلی روٹین کا حصہ بنایا ہوا ہے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا اللہ الرحمن الرحیم الحی القیوم بدیع السماوات والارض فی جمیع جرمی و ظلمی و اسرافی علی نفسی و اتوب الیہ۔
اس کو یہ جو استغفار کی تسبیح ہے نا، اس کو دن میں 400 مرتبہ اگر پڑھیں تو روایات میں ہے کہ 2 ماہ کے اندر آپ کی تمام رزق کی کمی اور تنگی دور ہو جائے گی، اور اللہ تعالیٰ اپنے وسیع تر خزانے سے بے پناہ رزق جو ہے وہ عطا فرمائے گا، اور نہ صرف مالی لحاظ سے اللہ تعالیٰ آپ کو سرفراز فرمائیں گے، بلکہ آپ کے علم اور مرتبے میں بھی اضافہ ہوگا۔ تو میری پیاری بہنوں، میں اس استغفار کی تسبیح کو بھی اپنی روٹین کا حصہ بناتی ہوں، اور میں بہت زیادہ الحمدللہ اس کا ویٹ کرتی ہوں۔ تو بس یہ اللہ کی ہی ذات ہے جس نے بہانے بہانے سے ہمیں اپنے ساتھ جوڑا ہوا ہے، اور ہم جو ہے وہ مختلف بہانوں سے جو ہے وہ مختلف، جب ہم مصیبتوں میں گرفتار ہو جاتے ہیں، چھوٹی چھوٹی مشکلوں میں ہم لوگ پڑ جاتے ہیں، تو پھر اللہ کا ذکر ہی ہے اور اس کی ذات سے امید ہی ہے کہ جو ہمیں نا بہت زیادہ سکون اور اطمینان دیتی ہے۔